اور ایک تارق مسعود اٹھ گیا ایک ذلیل، میں کہتا ہوں اس بندے کی ذات پہ لعنت، اس کے آبا و اجداد پہ لعنت، اس کی نسلوں پہ لعنت. جس کو نہیں نہ پتا اس نے کیا کہا ہے سنیے گا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کہنے لگا جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاذ اللہ پڑھے لکھے نہیں تھے، پڑھے لکھے نہیں تھے. حضور کے بارے میں یہ جملے کہے، میں نعمت کی قدر ایک سمجھانے لگا ہوں سنیے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا تھا، میں اعلیٰ حضرت کی زبان کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا اظہار کرنے لگا ہوں. اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا، فرمایا وہ کمال حسن حضور ہیں کہ گمان نقش سے جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جا تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، کہ عرش حق ہے مسندِ رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، لا ورب الارض جس کو جو ملا ان سے ملا، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، سورج اٹھے پاؤں بلے چاند اشارے سے ہو جا، اندھے نردی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، تلسی اور جنت سے کیا مطلب، اے نبی دور ہو ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی، کہ مکھ چن بدر شاہ شانیے متھے چمکے لال نورانیے، کالی زلف دے اک مستانیے مخمور کیا اج مدبریا، اس صورت نو میں جان آکا، اوئے جان آکا کہ جان جہان آکا، سچ آکا تے رب دی میں شان آکا، جس شان تو شان آکا سبنیا، سبحان اللہ ما اجمل کا ما اکمل کا ما احسن کا، کتے مہر علی کتے تیری سنا مستاق کیا کتے جا لڑیا. میں قرآن کی زبان سے بات کرنے لگا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا وَحَجِدُّ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْدَى، اے مالک میں موسیٰ تیری طرف جلدی کرتا ہوں تاکہ تو راضی ہو جائے. رب نے فرمایا فَلَنْ أُغَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، پیارے حبیب ہم قبلہ بدل دیں گے تاکہ تو راضی ہو جائے. تو میرا عقیدہ جم کا، اوے جو اللہ کو راضی کرے اسے موسیٰ کہا جاتا ہے، اوے جسے اللہ راضی کرے اسے محمد مصطفیٰ کہا جاتا ہے. یقین کریں جب یہ نعرہ لگاتے ہیں نا لبیک تاجدار ختم نبوت کا، میں نے ابھی ختم نبوت کی بات نہیں کرنی، کیونکہ جب بات ختم نبوت کی کرنی ہے نا پھر کسی کے ہاتھ نیچے نہیں انشاءاللہ رہنے چاہیے اور نہ ہی انشاءاللہ رہیں گے. میں صرف ایک بات کرنے لگا ہوں، ایک مجمع کو سوارنے کی بات کرنے لگا ہو. اور یہ ہمیں کہتے ہیں تم کرتے کیا ہو؟ اعلیٰ حضرت نے تو یہاں تک فرمایا تھا کہ سب سے اولا حوالا ہمارا نبی، سب سے بالا حوالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی. میں شیر سمجھانے لگا ہوں، کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے. آپ اس نعرے پہ دونوں ہاتھ بلند کر کے ابھی میرے کہنے پہ جواب دیجئے گا. جب میں حدیث مبارکہ پوری کروں گا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا آپ کا عشق بھی جمے گا، ہمارا نبی کا نعرہ خود بخود لگائیں گے. اور جسے نبی کی وجہ سے منہ ملا ہے نا، جسے نبی کی وجہ سے عزت ملی ہے، ہاتھ نیچے نہیں رہے گا. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، ارے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا.